برج خليفة اللي تدوي دي ذا مجھے دونوں کو اون پڑے یا پانی میں ایک پڑے آ رہی تو دے بولا آگے دے بولا چاچا تیرا سکنی ہو گیا دیکھو میں بیٹھا ہے بیٹری چارج رکھو تو میرے فون کی کوئی گل نہیں میں بنا فون تو سال اوکے تھی اپنی بیٹری چارج کر کے رکھو بڑی سچی لائٹ دیکھو بڑی سچی لائٹ دیکھو ٹریز تو کنیا سونی لائٹ ٹریز ہاں
ਲਾਈਟ ਲਾਣੀ ਆ ਤੁਸੀਂ? ਹਾਂਜੀ। ਕਿੱਦਾਂ ਲਾਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ? ਹੈਲੋ ਓਏ ਓਏ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਅੱਛਾ ਫਿਰ